बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद है कि सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। रमज़ानुल मुबारक की आमद है। हर घर में इफ़्तार की टेबल सजाने के लिए तमाम शुरू हो चुके हैं। ख़वातीन अपने कामों में जुटी हुई हैं कि जितनी जल्दी हो सके रमज़ान की तैयारी मुकम्मल कर ली जाए ताकि माह मुबारक की पूरी रहमतें और बरकतें इबादत के साथ हासिल की जा सकें। फ्रूट चाट हर घर में बनाई जाती है। गर्मी का मौसम हो और इफ़्तार के टेबल पे फ्रूट चाट हो तो रमज़ान में मज़ा ही आ जाता है, रोज़े की थकन दूर हो जाती है। लेकिन मसला ये कि फ़्रूट चाट बना के रखें तो काली हो जाती है। अगर कोई ऐसा तरीका मिल जाए कि रमज़ान में फ़्रूट चाट आप जल्दी बना लें और वो ख़राब भी ना हो, बल्कि 24 घंटे भी रखी रहे तो ख़राब ना हो, तो कैसा है? तो फिर आइए आज मैं आपके साथ वही टिप्स शेयर करती हूँ। चलिए सबसे पहले इसके लिए अच्छे से फल ख़रीद के लाते हैं और फलों के इंतखाब में हमें बहुत अहम चीज़ों का ख्याल रखना है। वो ये कि हमारे फ्रूट बिल्कुल ताज़ा हों, गले सड़े ना हों, नरम ना हों, मीठे हों और सेहत के तमाम उसूलों के मुताबिक उनको धोया और साफ़ किया गया हो। सबसे पहले हम बाज़ार जाते हैं और वहाँ से ख़रीदारी करके लाते हैं। साथ ही आपको दिखाते हैं कि सऊदी अरब में रमज़ानुल मुबारक की तैयारी किस तरह से बाज़ार में की जाती है। देखें, बाज़ार मुकम्मल तौर पे सजाए जा चुके हैं। हर ब्रांड ने अपना एक स्टॉल सजा लिया है जहाँ पर उनकी तमाम प्रोडक्ट्स आपको एक ही जगह पे इजीली मिल सकते हैं। सुपरमार्केट्स पूरी तरीके से सामान से लदी हुई हैं और खूब तरह तरह की यहाँ पर आपको डेकोरेशन भी नज़र आ रही होगी। तमाम ख़वातीन, मर्द हज़रात, बच्चे रमज़ान की तैयारी के लिए शॉपिंग करने पहुँचे हुए हैं। आइए हम भी चलते हैं और देखते हैं कि फ्रूट की सेक्शन में क्या हालात हैं। यहाँ देखिए ख़वातीन खूब अच्छे अच्छे फल सब्ज़ियाँ ख़रीदने में लगी हैं। खूबसूरत डेकोरेशन से भी सब लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। हम भी यहाँ से अपने लिए फल ख़रीदते हैं ताकि अपने लिए फ्रूट चाट की तैयारी कर सकें। देखिए यहाँ पर कितने ताज़ा फल और सब्ज़ियाँ आपको नज़र आ रहे होंगे। मुख्तलिफ़ मुल्कों से मंगवाए गए फल और सब्ज़ियाँ भी यहाँ पर मौजूद हैं। शकरकंदी मौजूद है, यहाँ कच्चा पपीता मौजूद है, कच्ची हल्दी मौजूद है, करेले भी मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें इंडियन प्रोडक्ट्स नज़र आ रही हैं जो आम तौर पे हमें पाकिस्तान में नज़र नहीं आते। ये वो फल और सब्ज़ियाँ मौजूद हैं यहाँ पर। बाज़ार में खूब रौनक लगी हुई है। यहाँ पर फ्रोज़न आइटम्स भी खूब बिक रहे हैं। ये देखिए अनानास कितने खूबसूरत लग रहे हैं। यहाँ पर ये पैक फ्रूट्स मिल रहे हैं जो तोहफ़े देने में इस्तेमाल होते हैं। ये देखिए अंगूर कितने प्यारे हैं, काले अंगूर भी हैं, ग्रीन भी हैं। हमने भी ये ले लिए। सेबों की बहुत सी वैरायटी है, ग्रीन है, येलो हैं। यहाँ पे नाशपाती का भी आजकल क्योंकि सीज़न है इसलिए नाशपाती भी बहुत अच्छी आई हुई है। चलिए नाशपाती भी हम ले लेते हैं अपने फ्रूट चाट के लिए। सेब भी हम ले लेते हैं, मुख्तलिफ़ वैरायटी ले लेते हैं, कुछ लाल कुछ पीले हरे, सभी का अपना अपना जायका होता है। ये देखिए यहाँ पे कीवी फ्रूट्स भी मौजूद हैं, एवोकाडो मौजूद हैं और भी तरह तरह के फल मौजूद हैं। चलिए फ्रूट्स तो हमने ख़रीद लिए, अब फ्रूट चाट की तैयारी करते हैं। सबसे पहले एक बड़ा बाउल ले लेते हैं ताकि अच्छी तरह मिक्सिंग हो सके। अच्छा, फ्रूट चाट बनाने और उसको काला होने से बचाने के लिए जो अहम चीज़ें हैं उनका सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगी। सबसे पहले हमें ये ख्याल रखना है कि हमारे फ्रूट्स काले ना हों। उनको काला होने से बचाने के लिए इसमें लेमन जूस ऐड करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो यहाँ पर हमने 3 टेबलस्पून लेमन जूस लिया है, फ्रेश लेमन जूस है ये। लेमन जूस फलों को काला होने से बचाता है, इसलिए हमें ताज़ा लेमन जूस इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इसके अलावा हम इसके अंदर ऐड करेंगे ऑरेंज जूस। ऑरेंज जूस भी फलों को सिट्रस फ्रूट्स तमाम ही जो होते हैं वो फलों को काला होने से बचाते हैं और सिट्रस फ्रूट वैसे भी हमें फलों के साथ मज़े के भी लगते हैं जायका इसका, इसलिए हम यहाँ पे ऑरेंज जूस इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बॉटल वाला है और 0% एडिड शुगर वाला है। आपके पास अगर ताज़ा जूस मैसर ना हो तो आप ऑरेंज से निकाल भी सकते हैं। मतलब आपके पास अगर कोई मौसम्बी वगैरह मौजूद है या माल्टे की कोई भी किस्म कीनू कोई भी चीज़ मौजूद हो तो आप आराम से उसका जूस निकाल लें और वही इस्तेमाल कर लें। मेरे पास क्योंकि बॉटल वाला और अच्छी क्वालिटी का जूस मौजूद था इसलिए मैंने वो इस्तेमाल किया है। अगर नहीं होता तो मैं भी अक्सर माल्टे का जूस भी इस्तेमाल कर लिया करती हूँ, वो भी अच्छा लगता है। हमने दोनों ऑरेंज जूस और लेमन जूस को मिक्स कर लिया है। अगर आपके पास तो दोनों ही जूस मौजूद ना हो तो घर में टैंग वगैरह पाउडर जूस तो मौजूद होते ही हैं ना, वो भी पानी में डिसॉल्व करके यूज़ किए जा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और फल काले भी नहीं होते। अब हम इसके अंदर सॉल्ट ऐड करते हैं। नमक मैंने इस्तेमाल किया है सिर्फ 2 चुटकी।
اس کے علاوہ کالا نمک استعمال کریں گے. کالا نمک کا ذائقہ فروٹ چاٹ میں بہت اچھا لگتا ہے. کالا نمک میں نے تقریباً یہاں پر ایک ہاف ٹی اسپون کے برابر یوز کیا ہے. ساتھ یہاں پر میں استعمال کر رہی ہوں زیرہ پاؤڈر. بھنا ہوا زیرہ ہے، اس کا پاؤڈر لیا ہے. یہ بھی میں نے ہاف ٹی اسپون استعمال کیا ہے. ساتھ میں یہاں پر میں استعمال کر رہی ہوں چاٹ مسالہ پاؤڈر. یہ آپ اپنی مرضی سے کم زیادہ کر سکتے ہیں، ویسے میں نے ہاف ٹی اسپون لیا ہے. اور کالی مرچ فریش کٹی ہوئی ہی اچھی لگتی ہے، اس لیے کالی مرچ کو آپ تازہ کوٹ کر استعمال کریں تو اس کا ذائقہ بہت اچھا لگتا ہے. یہ بھی میں نے ہاف ٹی اسپون استعمال کی ہے. تمام مسالہ جات کو ہم نے اپنے جوس کے اندر مکس کر لیا ہے اور ایک اچھی سی سیزننگ تیار ہو جائے گی اس کی. سبھی چیزوں کو اچھی طرح سے ملا لیتے ہیں تاکہ سب چیزیں یکجان ہو جائیں. اب ہم اس کے اندر فروٹس ایڈ کرتے ہیں. یہاں پر میں نے تازہ پائن ایپل کے چنکس کاٹ لیے ہیں. تازہ پائن ایپل کا ذائقہ بہت اچھا لگتا ہے فروٹ چاٹ میں. اگر آپ کے پاس تازہ نہ ہو تو آپ ٹن والے بھی استعمال کر سکتے ہیں. ساتھ ہی میں نے انگور لے لیے ہیں، دھو کر ان کو ڈنڈیوں سے علیحدہ کر لیا ہے. گرین والے انگور ہیں یہ. ساتھ ہی کالے انگور بھی ہم نے جو بازار سے خریدے تھے وہ بھی اس میں ایڈ کر رہے ہیں. اور اگر آپ کو لگے کہ انگور کا سائز بڑا ہے تو آپ اس کو بے شک 2 حصوں میں کاٹ لیں، لیکن ہمارے انگور کیونکہ مناسب سائز کے ہیں اس لیے ہم اس کو اسی طرح سے استعمال کر رہے ہیں. ساتھ ہی میں نے یہاں ایک چھوٹا انار لیا ہے اور اس کے دانے نکال لیے، تقریباً ہاف کپ کے برابر ہیں. پھلوں کی کوانٹٹی کم زیادہ آپ اپنی مرضی اور اپنی پسند کے مطابق کر سکتے ہیں، اس پہ کوئی حرج نہیں. ساتھ ہی یہاں پر میں نے سیب لیے ہیں، ایک ہرا سیب اور ایک میں نے لیا ہے لال سیب. ہرے سیب تھوڑے سے کھٹے ہوتے ہیں، اس کا ذائقہ بہت اچھا لگتا ہے، لہٰذا ہم نے لال اور پیلے دونوں ہی سیب استعمال کیے ہیں. اور ساتھ ہی ہم ان کو فروٹ جوس کے ساتھ مکس کرتے جائیں گے تاکہ ہمارے سیب وغیرہ کالے نہ ہوں. فوراً ہی وہ اگر لیمن جوس اور اورنج جوس میں کوٹ ہو جائیں گے تو بالکل بھی کالے نہیں ہوں گے، اس لیے ہم انہیں ساتھ کے ساتھ ہی ایڈ کرتے جائیں گے جوسز کے اندر. اچھا، اب ہم باقی پھل بھی اس میں استعمال کر رہے ہیں جو وہ دیکھ لیتے ہیں. ہم نے یہاں پہ ناشپاتی بھی لی ہے، ایک ناشپاتی ہے اس طرح میڈیم سائز کی، اس کو ہم نے چنکس میں کاٹ لیا ہے، وہ بھی ڈال دیں گے. ناشپاتی بھی فوراً رنگ بدلنے لگتی ہے، اس لیے اسے بھی فوراً ہی مکس کر لیں ورنہ اس کا رنگ کالا ہو جائے گا. پھلوں کا سب سے بہتر طریقہ یہ کہ ساتھ کے ساتھ کاٹتے جائیں اور ڈالتے جائیں. میں نے تو ویڈیو بنانے کی غرض سے پہلے کاٹ لیے ہیں، ورنہ آپ ساتھ کے ساتھ کاٹیں. یہ یہاں پر میں نے ایک آڑو لیا ہے، یہ ایک آڑو کی قسم ہوتی ہے نیکٹرائن، یہ وہ ہے اور اس کا بھی ذائقہ بہت مزے کا ہوتا ہے. پھلوں کے لیے سب سے اہم بات یہی ہے کہ آپ سب پھل ساتھ کے ساتھ کاٹتے جائیں اور جوسز میں ایڈ کرتے جائیں. یہاں پر میں نے لیا ہے آم. پھلوں کا بادشاہ نہ ہو فروٹ چاٹ میں تو کوئی مزہ بھی نہیں آتا، حالانکہ ابھی آم کا موسم نہیں، لیکن جو آم میسر تھا میں نے وہی لے لیا ہے. اور اس کے علاوہ کیوی فروٹ لیا ہے اور ڈیکوریشن کے لیے اور گارنشنگ کے لیے اس کو ہم استعمال کریں گے. یہاں پر میں نے آم بھی ایڈ کر دیا ہے اور اچھی طرح اس کو بھی جوسز میں مکس کر لیں گے. ہمارے تمام پھل بہت اچھی طرح سے جوسز میں کوٹ ہوتے جا رہے ہیں، مسالوں کا بھی فلیور ان میں آ رہا ہے. پھلوں کو اچھی طرح سے مکس کرنا ضروری ہے، ورنہ کوئی بھی پھل اگر بغیر کوٹنگ کے رہ گیا وہ جوسز سے تو وہ جلدی اپنا رنگ چینج کرنا شروع کر دے گا. اب ہم اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ چینی ہم استعمال نہیں کرتے. میں چینی اپنے فروٹ چاٹ میں استعمال نہیں کرتی، لیکن اگر آپ کو ایکسٹرا سویٹنس کی ضرورت ہو تو آپ اس کے اندر پاؤڈرڈ جوس استعمال کر لیجئے، تو وہ چینی کی کمی دور کر دے گا اور اس کا اچھا فلیور ٹینگی سا بہت مزے کا لگتا ہے. ویسے تو فروٹ خود ہی اللہ تعالیٰ نے اتنے فلیورفل بنائے کہ اس میں چینی ایڈ کرنا ضروری ہے ہی نہیں. جب کیلا بالکل سب سے آخر میں کاٹ کر استعمال کریں، کیونکہ سب سے جلدی جو رنگ بدلتا ہے وہ پھل کیلا ہی ہے، اس لیے کیلے کو بالکل آخر میں ڈالیں اور فوراً ہی اس کو کوٹ کر لیں اور پھر دیکھیے آپ کا کیلا بھی بالکل کالا رنگ نہیں ہوگا اس کا. اب بہت اچھے طریقے سے ہم نے تمام فروٹس کو ایڈ کر لیا اور بہت اچھی مکسنگ کریں گے ان کی تاکہ تمام کے تمام فروٹس مکس ہو جائیں اور ساتھ ہی جوس کی کوٹنگ ان کے اوپر ہو جائے. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیے گا ان کا رنگ بالکل تازہ رہے گا. آپ چاہے اس کو اگلے دن افطار میں استعمال کریں، آپ کی فروٹ چاٹ ویسی ہی تازہ ہوگی. اچھا، ایک ٹپ یہ ہے کہ آپ اگر اگلے دن کے لیے بھی بنا کے ساتھ ہی رکھ لیں تو مسالے شروع میں ایڈ نہ کریں. مسالے آپ جس وقت سرو کرنے لگیں اس سے کچھ دیر پہلے ہی ایڈ کریں، کیونکہ مسالوں اور نمک سے
کی وجہ سے پھل جو ہیں وہ اپنا پانی ریلیز کر دیتے ہیں، تو پھر ان کا رنگ خراب ہونے اور ان کا ٹیکسچر خراب ہونے کا ڈر ہوتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ جس وقت سرو کرنے لگیں مسالے اسی دن اسی وقت آپ اس پہ اسپرنکل کریں۔ لیکن اگر آپ آج ہی کے دن بنا رہے ہیں اور آج آپ نے صبح بنائی ہے اور شام کو آپ نے افطار میں سرو کرنی، تو بے شک مسالے بھی آپ جوسز میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیے گا اس طریقے سے بنائی گئی آپ کی چاٹ کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوگا، نہ ہی کوئی فروٹ آپ کے جو ہیں ان کا ٹیکسچر خراب ہوگا۔ اور اگر آپ کو اگلے دن سرو کرنی ہے یا دیر تک ابھی رکھنی ہے فریج میں، تو آپ اس کو ضرور کلنگ فلم سے یا کسی ڈھکن وغیرہ سے ڈھانپ دیں، تاکہ اس کے اندر دوسری چیزوں کی خوشبو نہ ایڈ ہو اور نہ ہی پھلوں کی خوشبو آپ کے فریج میں دوسری چیزوں میں جائے۔ امید ہے آج کی ریسیپی آپ کے کام آئے گی۔ اگر اچھی لگی ہو تو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جلدی انشاءاللہ کسی اور نئی اور مزیدار ریسیپی کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ میرے چینل کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ لائک، سبسکرائب اور کامنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔